हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जय मसीह की। बहुत ही अजीज़ बहन और भाइयों, खुदा में यीशु मसीह नासरी के मुक़द्दस और अजीम नाम में मैं आप सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आज का ज़िंदा और मौसर पाक कलाम दुआ के मुतल्लिक है। पाक कलाम हमें क्या सिखाता है? हम पुराने अहदनामे में भी पढ़ते हैं कि डैनियल बादशाह, वो जो बादशाह था, वो 3 वक्त दुआ करता था। और हम जेंटल्स में भी देखते हैं ये लोग 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं। और हम बाज़-औक़ात दिन में 1 दफ़ा या मैक्सिमम 2 दफ़ा, लेकिन हम दुआ कर सकते हैं इससे ज़्यादा। हम 10 दफ़ा से ज़्यादा दुआ कर सकते हैं। वो आप पूछें कैसे? सुबह आप उठें, छोटी सी दुआ करें, खुदा तेरा शुक्र, तूने मुझे अच्छी नींद दी, मैं उठा हूँ, सारा दिन तेरी हिफाजत में गुजरे, मैं तेरी मदद पनाह हिफाजत चाहता हूँ। उसके बाद जब आप दोबारा सफ़र में जाते हैं, जिस गाड़ी में आप बैठते हैं, अपनी गाड़ी चलाते हैं, तब आप दुआ कर सकते हैं। फिर जब आप अपने काम पर पहुँचे हैं, तब दुआ कर सकते हैं। 1, 2, 3 दफ़ा तो हो भी गई। जय मसीह की। वो कितना ईजी है। तो ये दुआ ये नहीं है कि आप ज़रूरी 1 घंटा लगाएं। नहीं, आप खुदा से आपने बात करनी है। वो 3 सेंटेंस में हो सकती है, वो 1 मिनट की हो सकती है, वो 2 मिनट की हो सकती है। उसके बाद जब आप काम पे पहुंचते हैं, अपने काम की जगह को आप खुदा के सुपुर्द करें, खुदा के हवाले करें, अपने टेबल पर दुआ करें। अगर आप ऑफिस में हैं, अगर आप कोई मशीन चलाते हैं, गाड़ी चला रहे थे, तो सारा दिन वर्शिप लगाएं। उसके अंदर दुआ, वर्शिप के ज़रिए आपका जो है तल्लुक़ है वो खुदा से कायम रहेगा। दुआ बहुत ज़रूरी है। खुदा यीशु मसीह ने मैंने अभी आपके सामने एक पुराने अहदनामे की मिसाल रखी, दानियल नबी की। और इसके बाद खुदा यीशु मसीह खुद भी दुआ किया करते थे। जब वो पकड़वाए जाने से पहले गतसमनी बाग में गए हैं, तो वहाँ पर भी हम देखते हैं खुदा यीशु मसीह ने शागिर्दों को भी दुआ करने के लिए कहा और ख़ुद भी दुआ की, जान कनी की हालत में दुआ की। और उसकी लिखा हुआ है, जान जो है सख्त गमगीन और बेकरार हालत में खुदा यीशु मसीह दुआ कर रहे हैं। दुआ करनी नहीं छोड़ी। तो इसी तरह हम भी दुआ करनी ना छोड़ें। खुदा यीशु मसीह ने भी जब शागिर्दों को सिलेक्ट किया, तो शागिर्द जो उसकी सिलेक्शन में आए दुआ के बाद, खुदा यीशु मसीह ने दुआ में हर बात रखी। हम भी जब भी कोई काम करें, दुआ हमें करनी चाहिए। और दुआ हमें सिखाती है कि हमें कैसे ये बात करनी चाहिए, कैसे आगे हमें कदम बढ़ाने चाहिए, किस तौर से हमें आगे अब किसी भी बात के लिए आगे बढ़ना है। दुआ ही है जिसमें हम गाइडेंस खुदा उनके लेते हैं, खुदा हमें गाइड करता है। और उसके बाद फिर जो है खुदा से पूछें, वो ख्वाब में, रोया में, जैसे भी आपकी मूवमेंट में आपको गाइड करेगा। वो ना ऊँगता है ना सोता है, वो हर वक्त जो है वो आपके साथ है। 17 बाब में खुदा यीशु मसीह खुदा से बातें कर रहे हैं, और ये पूरा चैप्टर है, मैं कुछ आयत पढ़ूंगा। यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर क्या किया? कहा, हाय बाप। सिर पर भी दुआ की थी, देखें, सिर पर भी आखिर तक दुआ की थी। आखिरी कलिमा जो है वो भी दुआ का है, बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंप कर। कम्युनिकेशन है, मुखातिब कर रहे हैं खुदा यीशु मसीह अपने बाप को। आए बाप, अब वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल ज़ाहिर कर, ताकि तेरा बेटा जलाल ज़ाहिर करे, ताकि तेरा बेटा भी जलाल ज़ाहिर करे। क्या करें? खुदा यीशु मसीह खुदा बाप की फरमा बरदारी करते हुए, उसका हुक्म मानते हुए, खुदा यीशु मसीह जो कि बेटा था, वो बेटा होते हुए अपने बाप की फरमा बरदारी कर रहा है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सब को वो हमेशा की ज़िंदगी दे। खुदा बाप ने उन लोगों को दिया, ये मेरे लोग हैं, ये मेरी भेड़ें हैं, तुमने इनकी हिफाजत करना। तो वो खुदा यीशु मसीह अपने बाप से कह रहे हैं कि उन पर जो इख्तियार तूने मुझे बख्शा है, चुनाचे तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने बख्शा है उनको वो हमेशा की ज़िंदगी दे। खुदा बाप ने यीशु मसीह को दी, ये मेरी भेड़ें हैं, इनकी हिफाजत करना। तो आज भी हमारे पास कुछ लोग हैं, आज भी हमारे साथ कुछ लोग हैं। ऑफिस में हो सकते हैं, किसी ग्रुप में हो सकते हैं,
آپ کے کمپنی میں ہو سکتے ہیں، آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں، تو وہ آپ کے لیے دیے گئے ہیں۔ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ تجھ واحد خدا واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ ہمیشہ کی زندگی یہ ہے۔ کیا زندگی ہے؟ کہ جاننا، خداوند کو جاننا۔ پاک کلام میں لکھا ہے زبور 91 میں کہ میں نے اس کا نام پہچانا ہے، میں نے اس کا نام جانا ہے، وہ مجھے چھڑائے گا اور عزت بخشے گا۔ تو دعا میں ہم خداوند کے سپرد کر دیتے ہیں، اے خداوند یہ کام میں تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں۔ خداوند تو خود کہتے ہیں اپنا بوجھ مجھ پر ڈال دے، مجھے تمہاری فکر ہے، اپنی فکریں مجھ پر ڈال دے۔ تو ہم دعا کے ذریعے خداوند اپنے خدا کو، اپنے زندہ یسوع مسیح کو جو کہ آسمانوں پر خدا باپ کے دانے ہاتھ بیٹھا ہے، اس کو اپنی فکر دے دیتے ہیں، اس کو اپنا کام سپرد کر دیتے ہیں۔ ہمیں ڈیوٹی دی جاتی ہے تو ہم بھی اپنی جو ڈیوٹی ہے وہ کرتے ہیں، اور وہ ہمیں سونپ دی جاتی ہے ہمارے مینیجر سے۔ ہم بھی اپنے جتنے بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اپنی مشکل خدا ان کو بتاتے ہیں، اپنی مشکلات خدا ان کو وہ جانتا ہے، لیکن ہمیں بتانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم جان سکیں کہ وہ کر سکتا ہے۔ جے مسیح کی دعا کرتے ہیں کہ خدا آپ کو دعا میں مضبوط کرے، خدا آپ کو دعا میں اور آگے بڑھائے، اور دوسروں کو بھی آپ دعا میں گروپ بنا کے ایک ساتھ ہاتھ پکڑ کر دعا کر سکتے ہیں۔ دعا خدا ان کے ساتھ مضبوط اور گہرا تعلق ہے۔ جے مسیح کی I would like to pray for you also۔ خدا جس کلام سے آپ کو بڑی برکت دے۔ عرض و سما کے خالق اور مالک مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ، اے پاک خداوند، ہم تیرے شکر کرتے ہیں کہ جیسے خداوند یسوع مسیح تیرے بیٹے نے ہمیں کہا کہ دعا کیا کرو اور یہ کہا کرو کہ اے ہمارے باپ، تو ہم بھی تجھے اسی طرح اے باپ کہہ کر پکارتے ہیں، اور یہ حق اور فضل اور طریقہ ہمیں خداوند یسوع مسیح نے دیا ہے اس بیٹے کے لیے جو کہ تیرا اکلوتا بیٹا ہے، اور جس کو تو نے دنیا میں بھیج کر اپنی بھیڑیں دی، ان بھیڑوں کے لیے خداوند یسوع مسیح نے اپنی جان دے دی۔ ہم تیرے شکر گزار ہیں۔ جتنے پروگرام اور اس اے خدا فیس بک میں اس میرے ویڈیو کو دیکھتے ہیں، ہم دو سنا کے میرے پروگرام سنتے ہیں، اے خدا تو ہر ایک کو برکت دے، اور اے خدا جتنے نئے آ رہے ہیں ان کو بھی بلیس کر، اور جو پروگرام سچی اور اچھی باتیں ہم دو سنا سے نشر کیا جاتا ہے، پیش کیا جاتا ہے، اس میں تو ہم دو سنا منسٹری کو، اس نیٹ ریڈیو کو بڑی برکت دے۔ پاک خداوند دعا میں ہم مضبوط تیرے ساتھ ہوتے جائیں، یہی آج ہم نے سیکھا ہے۔ اپنے لوگوں کو برکت دے، ہم ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کریں۔ اس لیے اس وقت وہ جو میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہیں، میں ان کے لیے برکت چاہتا ہوں، اپنے لیے برکت چاہتا ہوں، اپنے گھرانے کے لیے برکت چاہتا ہوں، کلیسیوں کے لیے برکت چاہتا ہوں، عالمگیر کلیسی کے لیے برکت چاہتا ہوں۔ جتنے بھی اے خداوند کلیسیاں ہیں وہ تیری ہیں اے خداوند، کیونکہ تو کلیسیوں کو لینے آتا ہے۔ وہ ہم انڈیویجولی طور پر اور اسمبلی کے طور پر، ہم ایک چرچ، ایک کلیسیا کے طور پر تو اے خداوند ہمیں لیتا ہے، لینے آئے گا، اور اے خدا تو ہمارا خیال کرتا ہے۔ یو بلڈ یور اون چرچ۔ خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیری تعریف ہو۔ جتنے میرے ساتھ اس وقت دعا میں شامل ہیں، right now you touch their life so that they will be stronger in prayer in spirit۔ دعا جو ہے وہ عقل سے اور روح سے دونوں طریقے سے دعا کرنی چاہیے، یہی ہمیں کلام سکھاتا ہے۔ پولس رسول کے خطوں میں بھی یہی لکھا ہے کہ پس ہمیں کیسے دعا کرنا چاہیے، میں عقل سے اور روح سے دعا کروں گا۔ جن کو ٹانگز دی گئی ہیں، زبانیں دی گئی ہیں، وہ زبان میں، غیر زبان میں دعا کریں، اور جو نہیں اس گفٹ سے، اس نعمت سے محروم ہیں، ان کو بھی خدا دے۔ خداوند اس وقت تو میرے ساتھ لوگوں کے شامل جتنے بھی لوگ ہیں، ایک ایک تو مشکل کو جانتے ہیں، اپنے مبارک جلالی یہ سنم کے وسیلے سے ہم سب کی، ان سب کی، ہماری ایک دوسرے کی ساری مشکلات تیرے آگے رکھ دیتے ہیں۔ خداوند تو ہی حل مشکلات ہے، تو سب کچھ جانتا ہے، تو سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ ہم سب کو برکت دے، شفا دے، بے روزگار کو روزگار دے، اور اے خداوند جن کی مشکلات ہیں کسی قسم کی بھی ہوں، کسی وجہ سے بھی ہوں، یسوع کے نام سے دور ہو جائیں۔
بے گھر لوگوں کو گھر عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، اور اے خدا بیماروں کو شفا دے، صحت دے، تندرستی دے، کیونکہ تو ہمارا یہوہ رفع خدا مند ہے، مہیا کرنے والا خدا، ہمیں سب کچھ مہیا کرتا ہے۔ یسوع تیرا نام مبارک، پاک اور عظیم ہے۔ اے ہمارے خدا میں یسوع مسیح، تو عظیم خدا ہے، ہماری یہ دعا سن اے پاک خدا مند، اے یسوع تو ہماری دعا سن، اے زندہ رب ہماری یہ دعا سن، یسوع کے نام سے، آمین آمین۔ جے مسیح کی، خدا مند آپ کے سب کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے، صحت دے، تندرستی دے، خدا مند آپ کی قوت ہو، خدا مند آپ کی شان ہو۔ خدا میں جو مسرور ہے اس کی ساری دلی مرادیں پوری کرتا ہے، خدا ان کو سنبھالتا ہے، خدا ان کے ساتھ ہے، اور خدا ان کے ساتھ ہی رہے۔ یسوع آپ کے سارے مسائل حل کر چکا ہے، ایمان رکھے دعا میں۔ جے مسیح کی، اسٹے بلیسڈ اینڈ خدا حافظ۔